نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب شرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ہماری آج کی گفتگو کا موضوع ہے روزہ اور دعا. قرآن پاک میں جہاں روزے کی فرضیت کا حکم آتا ہے اس کے اختتام پر دعا کا ذکر بھی آتا ہے. جیسے روزہ ایک عبادت ہے اسی طرح اللہ تعالیٰ سے دعا کرنا بھی ایک عبادت ہے. بلکہ دعا کے بارے میں تو یہاں تک کہا گیا کہ الدعاء مخ العبادہ، دعا عبادت کا مغز ہے، نچوڑ ہے، تمام عبادات میں سے بہترین عبادت ہے. روزے کے ساتھ ساتھ دعا کے بارے میں قرآن پاک میں کچھ یوں ذکر آتا ہے، وَإِذَا سَأَلَكَ عِبَادِي عَنِّي فَإِنِّي قَرِيبٌ أُجِيبُ دَعْوَةَ الدَّاعِ إِذَا دَعَانِي فَلْيَسْتَجِيبُوا لِي وَلْيُؤْمِنُوا بِي لَعَلَّهُمْ يَرْشُدُونَ. اور اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، میرے بندے اگر آپ سے میرے متعلق پوچھیں تو انہیں بتا دیجئے کہ میں ان سے قریب ہی ہوں، پکارنے والا جب مجھے پکارتا ہے میں اس کی پکار سنتا ہوں اور جواب دیتا ہوں، لہذا انہیں چاہیے کہ میری دعوت پر لبیک کہیں اور مجھ پر ایمان لائیں. یہ بات آپ انہیں بتا دیجئے، شاید کہ وہ راہ راست پا لیں. انسان اپنے خالق کے ساتھ جس طرح مناجات کرتا ہے اور جس طرح اس کے سامنے آہوزاری کرتا ہے، یہ مخلوق اور خالق کے بہترین تعلق پر دلیل ہے. ہر انسان اپنی زندگی میں اللہ تعالیٰ کا محتاج ہے. قرآن پاک میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، یا ایہا الناس انتم الفقراء الی اللہ واللہ هو الغنی الحمید. اے لوگو، تم سب اللہ کے محتاج ہو اور اللہ بے نیاز تعریف والا ہے. اور اس میں کوئی شک نہیں کہ ہم میں سے ہر شخص ضرورت مند ہے، خواہ کوئی فقیر ہو یا امیر ہو، بادشاہ ہو یا رعایا ہو، جوان ہو یا بوڑھا ہو، ہر شخص کسی نہ کسی طرح ضرورت مند ہے. اور انسانوں میں سے ہر انسان چونکہ ضرورت مند ہے، اس لیے اس قابل نہیں کہ وہ دوسروں کی ضروریات کو پورا کر سکے. اس کے لیے ایک ایسی ہستی کی ضرورت ہے جو سب کو دینے پر قادر ہو، اور وہ اللہ رب العزت ہی کی ہستی ہو سکتی ہے جس نے ہمیں پیدا کیا اور جو تمام تر ضروریات پوری کرتا ہے. دین اسلام میں دعا کے بارے میں بہت تاکید کی گئی ہے. دعا مانگنے کی فضیلت کے بارے میں کئی ایک احادیث ہمیں ملتی ہیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ان الدعاء هو العبادة، کہ دعا ہی عبادت ہے. اسی طرح ایک اور حدیث میں آتا ہے، قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لیس شیء اکرم علی اللہ من الدعاء، کہ اللہ تعالیٰ کے نزدیک دعا سے زیادہ عظمت والا کوئی عمل نہیں. یعنی ایک شخص جب اللہ رب العزت کے آگے ہاتھ اٹھاتا ہے تو وہ موقع بندے کی عظمت کا ہے اور اللہ تعالیٰ کے نزدیک قرب کا ہے. کہ دعا ایک ایسی چیز ہے جس کے اندر اتنی تاثیر ہے کہ وہ انسان کی تقدیر تک بدل دیتی ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، لا يرد القضاء الا الدعاء، کہ تقدیر کو کوئی چیز نہیں بدل سکتی مگر دعا. دعا ان مشکلات میں بھی انسان کو فائدہ دیتی ہے جو اس پر آ چکی ہوں، اور ان آفات میں بھی فائدہ مند ہے جو ابھی نہ آئی ہوں. حضرت عبداللہ بن عمر کہتے ہیں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، دعا نازل شدہ آفات اور جو ابھی نازل نہیں ہوئی سب کے لیے نفع بخش ہے. لہذا اے اللہ کے بندو، دعا کیا کرو. اسے ترمذی نے روایت کیا. اور اللہ تعالیٰ جسے اپنی رحمت سے نوازتا ہے اسے دعا کی توفیق عطا کر دیتا ہے. یعنی یہ بھی اللہ تعالیٰ کی ایک خاص عنایت ہے کہ بندے کو دعا مانگنے کی توفیق ہو جائے. ایک اور حدیث میں آتا ہے کہ جس شخص کے لیے دعا کا دروازہ کھول دیا گیا
یعنی اسے دعا کی توفیق ہو گئی، اس کے لیے گویا رحمت کے دروازے کھول دیے گئے، اور جو چیز اللہ سے مانگی جاتی ہے ان میں سب سے زیادہ اللہ کے نزدیک پسندیدہ چیز عافیت ہے۔ اور عافیت کا مطلب کیا ہے کہ اے اللہ تو مجھے ہر طرح کی آفات اور مصیبتوں اور بلاؤں سے محفوظ رکھ۔ دعا کرنے والے کو اللہ تعالی محروم نہیں کرتے، کسی نہ کسی شکل میں انسان کی دعا ضرور قبول ہوتی ہے، جیسا کہ اس آیت میں بھی فرمایا گیا اجیب دعوت الداعی اذا دعانی، میں بندے کی پکار کا جواب دیتا ہوں جب بھی وہ مجھے پکارتا ہے۔ یہ الگ بات ہے کہ بعض دعائیں جلد قبول ہو جاتی ہیں، بعض کے بدلے میں آفات ٹال دی جاتی ہیں، اور بعض آخرت کے اجر کے لیے محفوظ کر دی جاتی ہیں۔ اور آخرت میں انسان جب اپنی دعاؤں کا اجر دیکھے گا تو تمنا کرے گا کہ کاش دنیا میں میری کوئی دعا بھی قبول نہ ہوتی۔ اسی طرح ایک اور حدیث میں آتا ہے تمہارا رب بڑا حیا کرنے والا اور سخی ہے، جب بندہ اس کے حضور ہاتھ اٹھاتا ہے تو انہیں خالی لوٹاتے ہوئے اسے شرم آتی ہے، یعنی اللہ تعالی اس بات کو پسند نہیں کرتے کہ بندہ اس سے مانگے اور وہ اسے خالی ہاتھ لوٹا دیں۔ لیکن عام طور پر جب ہمیں یہ احساس ہوتا ہے کہ ہماری دعا قبول نہیں ہوتی تو یہ ایک شیطانی وسوسہ بھی ہوتا ہے۔ ہاں، قبولیت کے نہ ہونے میں کچھ اور وجوہات ہو سکتی ہیں، مثلا یہ کہ ہمارے دعا مانگنے کا طریقہ ہی درست نہ ہو، یا دعا مانگنے میں وہ آہوزاری نہ ہو، وہ سنجیدگی نہ ہو، وہ خشوع و خضوع نہ ہو جو مطلوب ہے۔ تو اس لیے جو شخص یہ چاہتا ہو کہ اس کی دعائیں قبول ہوں تو اسے دعا کے آداب سے بھی واقف ہونا چاہیے۔ دعا مانگنے کے آداب میں سب سے پہلا آداب یہ ہے کہ مانگنے سے پہلے اللہ سبحانہ وتعالی کی تعریف کی جائے، تسبیح پڑھی جائے، مثلا سبحان اللہ و بحمدہ سبحان اللہ العظیم، اسی طرح اللہ تعالیٰ کی حمد و ثنا کے کوئی بھی کلمات، پھر حضور صلی اللہ علیہ وسلم پر درود شریف بھیجا جائے، کیونکہ جس دعا کے شروع اور آخر میں درود شریف پڑھا جاتا ہے وہ دعا رد نہیں ہوتی۔ پھر اسی طرح اگر ہم چاہتے ہیں کہ ہماری دعا قبول ہو تو ہمیں دعا پوری توجہ اور یکسوئی کے ساتھ کرنی چاہیے۔ ایک حدیث میں آتا ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اللہ تعالیٰ سے قبولیت کے مکمل یقین کے ساتھ دعا کرو، یعنی یہ یقین رکھ کے دعا کرو کہ دعا قبول ہو جائے گی، دل میں شک نہیں ہونا چاہیے، اللہ تعالیٰ کی رحمت سے مایوسی نہیں ہونی چاہیے، اور یاد رکھو اللہ تعالیٰ غافل اور بے دھیان دل کی دعا قبول نہیں کرتا۔ یعنی اگر دعا قبول نہیں ہوتی تو اس میں خود ہمارا اپنا ہی قصور ہو سکتا ہے، اور ہمیں معلوم ہونا چاہیے کہ کیا ہم دعا کے آداب کو ملحوظ رکھتے ہوئے دعا کر رہے ہیں، یا دعا محض ایک دعا ہی ہے اور چند الفاظ ہی ہیں۔ پھر اسی طرح دعا کے لیے ہاتھ اٹھانا مسنون ہے، لیکن اگر کوئی شخص ہاتھ اٹھائے بغیر دعا کر رہا ہے چلتے پھرتے لیٹے ہوئے تو بھی دعا کر سکتا ہے۔ اسی طرح یہ ہے کہ معمولی سے معمولی چیز بھی اللہ تعالیٰ سے مانگنی چاہیے۔ صحابہ کرام کا طریقہ یہ تھا کہ جوتی کا تسمہ بھی ٹوٹتا تو پہلا خیال ان کے دل میں اللہ تعالیٰ ہی کا آتا کہ اس سے مانگے۔ پھر اسی طرح کچھ ایسے اوقات ہیں کہ جن میں اگر دعا کی جائے تو دعا قبول ہوتی ہے، مثلا رات کے آخری حصے میں اور رمضان المبارک میں آپ ہر روز سحری کے لیے اٹھتے ہیں، وہ دعاؤں کی قبولیت کا وقت ہوتا ہے، اس وقت خاص طور پر دعائیں کیجئے۔ اسی طرح اذان اور اقامت کے درمیان دعا قبول کی جاتی ہے، اس وقت کی دعا بھی لوٹائی نہیں جاتی۔ بعض لوگ اذان ہو رہی ہوتی ہے اور وہ بول رہے ہوتے ہیں، یا یہ کہ اذان ہوتی ہے اور وہ ادھر ادھر کاموں میں مشغول ہو جاتے ہیں اور یقین کے ساتھ اس کا جواب نہیں دیتے۔ تو اس سلسلے میں بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو تعلیم دی ہے وہ کچھ یوں ہے کہ جو شخص اذان کا جواب یقین کے ساتھ دیتا ہے، یعنی توجہ کے ساتھ دیتا ہے، اور اس کے بعد دعا کرتا ہے تو اس کی دعا قبول کی جاتی ہے۔ پھر اسی طرح سجدے میں دعا قبول ہوتی ہے، جمعے کے دن ایک خاص گھڑی ہوتی ہے جس میں دعا قبول کی جاتی ہے۔ پھر میدان جنگ میں جب ایک مجاہد صفوں میں کھڑا ہوتا ہے اس وقت دعا قبول ہوتی ہے۔ بارش نازل ہونے کے وقت دعا قبول ہوتی کیونکہ وہ اللہ تعالیٰ کی رحمت برس رہی ہوتی ہے۔ پھر اسی طرح یوم عرفہ یعنی حج کے دن نو ذوالحج کو دعا قبول ہوتی ہے۔ پھر اس طرح زمزم پیتے ہوئے دعا کی قبولیت کا وقت ہوتا ہے، بہت سے لوگ زمزم پی رہے ہوتے ہیں، اپنے اوپر ڈال رہے ہوتے ہیں حج عمرے کے موقع پر،
لیکن دعا مانگنا بھول جاتے ہیں، حالانکہ وہ بھی قبولیت کی ایک گھڑی ہے۔ اسی طرح کچھ ایسے لوگ ہوتے ہیں کہ جن کی دعائیں رد نہیں ہوتی، ان میں مظلوم کی دعا، مسافر کی دعا، باپ کی دعا اپنے بچوں کے حق میں، غازی کی دعا، یعنی ایک شخص میدان جنگ سے کامیاب لوٹ رہا ہے، حج اور عمرہ کرنے والے کی دعا جب وہ اپنے گھر کی طرف واپس آ رہا ہو، اور ان موقعوں پر بھی۔ اسی طرح اولاد کی دعا اپنے والدین کے لیے جبکہ وہ نیک ہوں، والدین کے فرما بردار ہوں۔ پھر اسی طرح خوشحالی اور فراغ میں دعا کرنے والے کی تنگی اور مصیبت کے وقت دعا قبول ہوتی، یعنی وہ شخص جو خوشی کے وقت، آرام کے وقت، کسی پریشانی کے بغیر اللہ تعالیٰ سے تعلق رکھتا ہے، دعائیں کرتا رہتا ہے، تو ایسے شخص پر جب کوئی مشکل آتی ہے اور اس وقت وہ دعا کرتا ہے تو اس کی دعا بھی لوٹائی نہیں جاتی۔ ورنہ وہ شخص جو صرف مشکل وقت میں اللہ تعالیٰ کو پکارے تو فرشتے اس کی جب دعا سنتے ہیں تو کہتے ہیں کوئی اجنبی سی آواز معلوم ہوتی ہے، اس سے پہلے تو اس نے کبھی اپنے رب کو یاد نہیں کیا تھا۔ پھر روزہ دار کی دعا، خاص طور پر افطار کے وقت، بہت سے لوگ اس وقت کو بھی صحیح طور پر استعمال نہیں کرتے اور ادھر ادھر کی بات چیت میں گنوا دیتے ہیں۔ پھر بیمار کی دعا، پھر مسلمان بھائی کی عدم موجودگی میں، اس کی غیر حاضری میں اس کے لیے دعا۔ پھر اسی طرح کچھ لوگ ایسے بھی ہیں جن کی دعائیں قبول نہیں ہوتی۔ ہمیں اپنا جائزہ لینا چاہیے کہ کہیں ہم تو ان میں سے نہیں، اور یہ خاص طور پر اس لیے بھی کہ بہت سے لوگ دعا کرتے ہیں اور اگر فوری طور پر قبول نہیں ہوتی تو مایوس ہو جاتے ہیں اور یہ سمجھتے ہیں کہ ہم تو شاید اللہ تعالیٰ کے ناپسندیدہ بندے ہیں، اس لیے ہماری تو سنی ہی نہیں جائے گی، اور وہ مانگنا چھوڑ دیتے ہیں، حالانکہ نہ مانگنے پر بھی اللہ تعالیٰ کی ناراضگی ہوتی ہے۔ انسانوں سے جو مانگتا ہے انسان اس سے ناراض ہوتے ہیں، اور اللہ تعالیٰ اس سے جو اس سے مانگتا نہیں۔ اللہ تعالیٰ کو یہ بات بہت پسند ہے کہ بندے اس کی طرف رجوع کریں، توبہ کریں، استغفار کریں اور اسی سے مانگیں۔ لیکن کچھ حالتیں ایسی ہیں کہ جن سے انسان جب تک نکلتا نہیں، گناہوں سے معافی نہیں مانگتا، اس کی دعا بھی قبول نہیں ہوتی، جس میں سب سے پہلے رزق حرام کھانے والے کی دعا، پھر اسی طرح رشتہ داریوں کو کاٹنے والے کی دعا، وہ بھی قبول نہیں ہوتی، کیونکہ قطع رحمی اللہ تعالیٰ کو سخت ناپسند ہے۔ پھر غفلت اور لاپرواہی سے مانگی ہوئی دعا، جیسے کوئی دلچسپی نہیں، کوئی شوق ہی نہیں۔ پھر اسی طرح جو لوگ امر بالمعروف اور نہی عن المنکر کا فریضہ انجام نہ دیں، نیکیوں کا حکم نہ دیں، برائیوں سے روکے نہیں، ان کی دعائیں بھی ایک وقت آتا ہے کہ پھر قبول نہیں ہوتی۔ اسی طرح ایک اور بات کا بھی ہمیں خیال رکھنا چاہیے کہ دعا صرف پریشانی اور مصیبت میں ہی نہ مانگے۔ پھر یہ کہ دعا مانگنے کے لیے کسی خاص عمر کی کوئی قید نہیں کہ آپ بڑھاپے میں دعائیں مانگیں، اور اگر آپ بچے ہیں یا جوان ہیں تو آپ سوچے کہ ابھی تو میرے مانگنے کے دن نہیں، یا یہ کہ اگر آپ کے پاس اپنی ضرورت کی سب چیزیں موجود ہیں تو آپ سوچے اور کیا مانگنا ہے۔ نہیں، ابھی ہمارے سامنے ایک بہت بڑا امتحان ہے آخرت کا، آخرت کے لیے دعائیں مانگنی چاہیے، اگر دنیا میں فوری طور پر کوئی ایسی مشکل یا کوئی ایسی ضرورت آپ کے سامنے نہیں۔ اور بچوں کو خاص طور پر دعائیں سکھانی چاہیے، ان کو مانگنے کے آداب بتانے چاہیے، کیونکہ پھر وہ زندگی کا ایک حصہ ہو جاتی ہیں۔ اور اگر ہم عام طور پر زندگی میں چند کلمات عادتاً بھی شامل کر لیں جو کہ دعائیہ کلمات ہیں، تو یہ بھی ہمارے اپنے لیے اور جس کے لیے ہم دعا دے رہے ہوں فائدہ مند ہو سکتے ہیں۔ مثلاً السلام علیکم، تم پر سلامتی ہو، یہ بھی ایک دعا ہے۔ جزاک اللہ خیرن، اللہ تعالیٰ تمہیں اچھا بدلہ دے، یہ بھی دعا ہے۔ پھر اسی طرح بارک اللہ لکا، اللہ تعالیٰ تمہارے لیے برکت پیدا کرے۔ تو گویا بہت سے کلمات ایسے ہیں جو بذات خود ایک دعا ہیں، اسلامی اخلاق اور ادب کا حصہ ہیں۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں ان آداب سے مالا مال کر دے۔ اگر آپ کا کوئی سوال ہو تو آپ کر سکتے ہیں دعا سے متعلق۔ میڈم، کیا آپ کس بات کی وضاحت کر دیں گی کہ کیا ہم لوگ اپنی زبان میں چلتے پھرتے دعا کر سکتے ہیں؟ جی ہاں، بالکل مانگ سکتے ہیں۔ یعنی دعا مانگنے کے لیے یہ شرط نہیں کہ آپ مصلے پر ہی بیٹھے یا کسی خاص جگہ پر بیٹھے یا ضروری طور پر باوضو ہو۔ دعا دراصل اللہ تعالیٰ کے ساتھ ایک گفتگو بھی ہے، اپنے دل کا حال سنانا بھی ہے، اور ایک تعلق کا نام ہے۔ دعا اللہ اور بندے کے درمیان ایک گہرا تعلق پیدا کرتی ہے، اس لیے اس کے لیے فارمل وے میں بھی مانگ سکتے ہیں آپ، اور انفارمل وے میں بھی۔ اگر آپ دیکھیں تو صبح سویرے جاگتے ہی ہم کیا کہتے ہیں؟ الحمدللہ الذی احیانا بعدما اماتنا والیہ النشور۔ یہ کیا ہے؟ یہ دعا ہے۔ ہم نے وہ دعا کس وقت مانگی؟ بستر سے اٹھتے ہوئے،
پھر ہم ٹوائلٹ جا رہے ہیں, ہم دعا مانگ رہے ہیں, باہر نکل رہے ہیں دعا مانگ رہے ہیں, وضو کرنے کے بعد دعا مانگ رہے ہیں, یہ سب دعائیں ہم کہاں مانگتے ہیں؟ ان کے لیے نہ تو ہاتھ اٹھاتے ہیں نہ ہی بیٹھتے ہیں. بعض اوقات ہم کھڑے ہو کر مانگ لیتے ہیں, بعض اوقات چلتے چلتے بھی مانگ لیتے ہیں. تو چلتے پھرتے بھی دعا مانگنے میں کوئی حرج نہیں ہے. اللہ تعالیٰ سے انسان کسی بھی وقت کچھ بھی مانگ سکتا. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین.